کوئی ضابط دے نہ جلال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے، مجھے اپنی راہ پہ ڈال دے کہ زمانہ میری مثال دے، کوئی ضابط دے نہ جلال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے، مجھے اپنی راہ پہ ڈال دے کہ زمانہ میری مثال دے، تیری رحمتوں کا نزول ہو، مجھے محنتوں کا صلہ ملے، تیری رحمتوں کا نزول ہو، مجھے محنتوں کا صلہ ملے، مجھے مال و زر کی ہوس نہ ہو، مجھے بس تو رزق حلال دے، مجھے مال و زر کی ہوس نہ ہو، مجھے بس تو رزق حلال دے، میرے ذہن میں تیری فکر ہو، میری سانس میں تیرا ذکر ہو، میرے ذہن میں تیری فکر ہو، میری سانس میں تیرا ذکر ہو، تیرا خوف میری نجات ہو، سبھی خوف دل سے نکال دے، تیرا خوف میری نجات ہو، سبھی خوف دل سے نکال دے، کوئی ضابط دے نہ جلال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے، تیری بارگاہ میں اے اللہ میری روز و شب ہے یہی دعا، تیری بارگاہ میں اے اللہ میری روز و شب ہے یہی دعا، تو رحیم ہے تو کریم ہے، مجھے مشکلوں سے نکال دے، تو رحیم ہے تو کریم ہے، ہمیں مشکلوں سے نکال دے، کوئی ضابط دے نہ جلال دے، مجھے صرف اتنا کمال دے، مجھے اپنی راہ پہ ڈال دے کہ زمانہ میری مثال دے. ماشاءاللہ جزاک اللہ. خواتین حضرات، شاز خان صاحب آج پہلی مرتبہ پیام صبح میں تشریف لائیں، جیسے کہ میں نے عرض کیا، شاز خان صاحب اسٹیج فنکار تھے اور گانے گایا کرتے تھے اور بڑا بہت باکمال آدمی، اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈالی دین سے محبت اور انہوں نے گانوں کو چھوڑا. حمد باری تعالیٰ پڑھتے ہیں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں، اور جس شوق سے اور جس ایمانی
جذبے سے پڑھتے ہیں، یہ آپ ہی کا حصہ ہے. الحمدللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کس طرح ہدایت دیتا ہے اور کس طرح اپنے دین کا کام لیتا ہے. شاز خان صاحب اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں.